सो आई ट्राइड कि मैं जो टॉपिक है उसको इस तरह से रिलेट करूँ कि एक तो वो थोड़ी सी स्किल्स आपके साथ शेयर कर की जा सकेंगे, वो नॉलेज आपके साथ शेयर किया जा सके जो कि आपको एम्पावर करे एज ए कॉलेज टीचर टू क्रिएट अ रीज़नेबल अकोमोडेशन। रीज़नेबल अकोमोडेशन को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे कि रीज़नेबल अकोमोडेशन क्या होती है और ये कॉलेज टीचर्स को किस तरह से एम्पावर करती है कि अगर उनके पास कोई डाइवर्स लर्निंग से बैकग्राउंड के साथ स्टूडेंट्स क्लास में मौजूद होते हैं तो वो उनको किस तरह से डील कर सकें। और दूसरा हाफ जो होगा हमारे सेशन का वो इस चीज़ के ऊपर होगा, जो हायर एजुकेशन की पॉलिसी है अबाउट द इंक्लूजन ऑफ पर्सन डिसेबिलिटीज़, उसको मैं थोड़ा सा डिस्कशन करूँगी उसके ऊपर। और वो पॉलिसी इब्तदा में 2019 में पहली बार हमारे सामने उसको एक ड्राफ्ट आया था, फिर उस पर मज़ीद काम किया गया। आई हैव बीन ऑल्सो द पार्ट ऑफ दैट पॉलिसी। सो अब वो जो पॉलिसी है 2021 में बाकायदा तौर पर एक बेहतरीन शक्ल में हमारे सामने आई है और तमाम हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स इंक्लूडिंग कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज़ आर बाउंड to implement that policy in their institutions. So आप में से कुछ लोग हो सकते हैं इससे पहले से अवेयर हों और कुछ लोगों के लिए नया हो. So to begin with my own introduction, I feel always proud to introduce myself as a teacher. So when I'm a teacher, I always have and practice some superpowers. और आप सब भी यहाँ पे जो रिस्पेक्टेड टीचर्स मौजूद हैं, आपने भी ये चीज़ नोटिस की होगी दैट बीइंग अ टीचर एंड हैविंग अ टीचर in your life, a good teacher in your life is something that makes or enables us to be a good person or to be an effective person. तो जब हम टीचर्स के तौर पे काम कर रहे होते हैं तो वो जो सुपर पावर्स हैं वो हम उसको किस तरह से प्रैक्टिस करते हैं, यानी हम किसी भी स्टूडेंट की लाइफ में कोई पॉजिटिव चेंज लेके आ सकते हैं। आपका कहा हुआ एक जुमला, आपकी दी हुई एक थपकी जो है वो स्टूडेंट्स की ज़िंदगी बदल सकती है, उनके अंदर वो हिम्मत और करेज ला सकती है जो कि शायद उनको किसी भी तरीके से एक ना सिर्फ एक शहरी के तौर पे बल्कि एक मुनफरिद इंसान और एक फ़ायदा मंद इंसान बनने के काबिल बना सकती है, जिसको प्रोफेशनली, पर्सनली, एकेडमिकली हर तरह से उसको ग्रो करती है. सो प्लीज़ ऑलवेज ट्राई टू यूज़ दो सुपर पावर्स इन ए पॉजिटिव मैनर्स. अनफॉर्चुनेटली हमारे बहुत सारे टीचर्स इन सुपर पावर्स को नेगेटिवली भी प्रैक्टिस करते हैं और हम देखते हैं कि पास का टीचर की डिस्करेजमेंट की वजह से बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो ज़िंदगी में पीछे भी रह जाते हैं. So this is my first introduction and being a teacher. And secondly, let me share my background with inclusive education. I am working in this field since 2 decades, and I have been working and teaching and have some administrative experiences in schools, and but that all about disability studies and inclusive education. So मैंने वो तमाम मेरा जो काम रहा वो inclusive education के साथ ही रहा. My highest degree is a PhD in inclusive education, and I also did my postdoctorate from University College London in inclusive education as well, and the topic was enriching teacher education for diverse learners. क्योंकि अभी मैं at present I am teaching and I'm assistant professor at University of Education where we have to deal with prospective teachers. तो मेरा ये ख्याल है कि जो teachers हैं they are the most इम्पॉर्टेंट एजेंट ऑफ ऑल दिस सिस्टम, जिसमें कि हमें उनको इस चीज़ के लिए तैयार करना, उनकी कॉम्पिटेंसीज डेवलप करना कि वो किसी भी तरह के डाइवर्स लर्नर्स को अटेंड कर सकें, क्लासरूम में एक्सेप्ट कर सकें और उनकी जो नीड्स हैं उनको डील कर सकें. सो आई डिड माई वर्क ऑन दैट. अलॉन्ग विद दीज थिंग्स I also do some writings in newspapers about inclusive education. My all research profile talks about inclusive education and the education for special needs. Similarly, I have been the part of a single national curriculum that was about a federal committee that works on the inclusive education. And I also practice a few things in many of the international centers that are working on inclusive education. So just this is my background that I deal with inclusive education in the country. Inclusive education जो है पाकिस्तान में पिछले कोई 20-25 साल से इंट्रोड्यूस की गई. उसकी इब्तदा हुई जिसमें कि डिफरेंट फेजेस में से गुजरता रहा और आई हैव बीन द पार्ट ऑफ दैट एज वेल. ज़ाहिर है ये सेशन इसमें मैं कोशिश करूँगी कि जो मैक्सिमम कॉन्सेप्ट्स हैं इंक्लूसिव एजुकेशन के हवाले से उसको कुछ ब्रीफ आपके साथ शेयर कर दिया जाए. रेस्ट इफ़ यू नीड टू एक्सेस मी through YouTube, through Google Scholar or through ResearchGate, academia, you can access me over there. So this is one of my favorite poems that I always used to share with my
sessions within my sessions, and this talks about actually having all seasons. I mean, اللہ تعالیٰ نے دنیا میں جتنی بھی ڈائیورسٹی بنائی ہے, مختلف طرح سے سارا انوائرمنٹ بنایا ہے, اس میں بہت زیادہ ڈائیورسٹی ہے, اور ان کی ایکسیپٹنس جب ہم کرتے ہیں تو ہم ان بلیسنگس کو بھی انجوائے کر سکتے ہیں. یہ جو ایک پوئم ہے, دس از اباؤٹ دا سیزنس, لیکن ایکچولی ایک ٹیچر کا جو رول ہے اس کو بھی ریفلیکٹ کر رہی ہے. جیسے مختلف موسم بدلتے ہیں اور ہم ان بدلتے ہوئے موسم کی بلیسنگس کو انجوائے کرتے ہیں, ان بدلتے ہوئے موسموں کے ساتھ اپنی زندگیوں میں بھی تبدیلی لے کے آتے ہیں, اپنے لائف اسٹائل میں بھی تبدیلی لے کے آتے ہیں. اس طرح سے ایک جو ٹیچر ہے اس کو بھی اس کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ اگر وہ اس کے سامنے ایک ڈائیورس نیڈ کے ساتھ اسٹوڈنٹ ہے, اور وہ ٹیچر کے حیثیت میں وہ کسی کو بھی انکار نہیں کر سکتا, اور ٹیچر کی وہ جو جسے کہتے ہیں نا چھتر چھایا میں جو بھی آئے اس کے لیے وہ ایک اسٹوڈنٹ کی حیثیت رکھتا ہو, اور اس کو وہ ڈیل کرنے کے لیے ریڈی ہو, اکوپڈ ہو. اور سب سے پہلے رویے سے کام شروع ہوتا ہے, اور پھر ظاہر ہے اگر ہمارے رویے بدلتے ہیں, ہم اس کی ایکسیپٹنس کرتے ہیں, تو ہم پھر کمپیٹنسز کو بھی ڈیولپ کرنے کے بارے میں سوچتے ہیں. سو لیٹ می شیئر the objective of today's session. Today we are going to break some of your stereotypes and prejudices about inclusive education. Inclusive education کے بارے میں آپ کی جو کچھ prejudices ہیں ہم اس کو بریک کرنے کی کوشش کریں گے. جو ڈسیبلٹیز کے بارے میں آپ کی کچھ prejudices ہیں ہم اس کو بریک کرنے کی کوشش کریں گے. ایکچولی ہوتا یہ ہے کہ ہم ڈسیبلٹیز کو سم ٹائمز بہت زیادہ انڈر اسٹیمیٹ کرتے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک بہت مشکل کام ہے, یا انکلوسیو ایجوکیشن کوئی فارن ایجنڈا ہے, ہمیں اس کی کیا ضرورت ہے, اور اگر ہم اس کو امپلیمنٹ کرتے ہیں تو ہمیں بہت زیادہ ریسورسز کی ضرورت ہوگی, بہت زیادہ ہمیں ہیومن ریسورس کی ضرورت ہوگی, بجٹ کی ضرورت ہوگی, تو اس کو ہم کیسے ڈیل کریں گے. یہ سب باتیں ہم اس میں آج کے سیشن میں بھی ڈسکس کرنے کی کوشش کریں گے. اس طرح سے بیریئرز آف انکلوسیو ایجوکیشن along with that all ڈسکشن جو ہے وہ سارا ہمارا سلسلہ چلتا رہے گا. پرسنز ڈسیبلٹیز کون ہوتے ہیں, ہائر ایجوکیشن کی پالیسی پرسنز ڈسیبلٹیز کو کس طرح سے ڈیفائن کرتی ہے, اسٹوڈنٹ کی ڈائیورسٹی کیا ہے, اور پھر اس ڈائیورس لرننگ نیڈس کے ساتھ اسٹوڈنٹس کو جب آپ نے انگیج کرنا ہے تمام ایکٹیویٹیز میں تو وہ کس طرح سے آپ انگیج کر سکتے ہیں. اس کے لیے ایک ٹرم ہائر ایجوکیشن کی پالیسی میں یوز ہوئی ہے, ریزنیبل اکاموڈیشن. تو ریزنیبل اکاموڈیشن کے اوپر بھی ہم ڈیٹیل میں بات کریں گے. اسی طرح سے ایگزامپلز آف ریزنیبل اکاموڈیشنس کلاس روم میں پریکٹیکلی کیا ہو سکتی ہیں وہ بھی دیکھیں گے, اور along with that we will have your question discussion session as well. So let's take 10 to 20 seconds. Have a look on these pictures on your screen. You can use your chat box to give me your feedback. آپ کو کیا نظر آ رہا ہے ان تصویروں کو دیکھتے ہوئے. جسٹ لیٹ می گیو یو اے کلو کہ یہ کچھ فارمز آف ایکسکلوژن ہیں جن کی بیسس پہ ہم اپنے اسٹوڈنٹس کو یا اپنے لرنرس کو جو ہے وہ ایکسکلوڈ کرتے ہیں اپنے تمام سسٹم میں سے, یا آپ یہ کہہ لیجیے کہ ہمارے سوسائٹی میں ارد گرد کے ماحول میں جو ہمیں ایکسکلوژن کی فارمز نظر آتی ہیں. So just have a look on them. So you can see on your right top کہ جو ایکسکلوژن وہ فیل کر رہا ہے یا فیس کر رہا ہے, دیٹ از آن دا بیسس آف ڈسیبلٹی مائٹ بی. وہ فزیکل امپیئرمنٹ ہونے کی وجہ سے وہ سیڑھیاں چڑھ نہیں پا رہا, اور وہ ویل چیئر یوز کر رہا ہے, اور اس کی بیسس پہ وہ ڈسکریمنیٹڈ فیل کر رہا ہے, ایکسکلوڈیڈ فیل کر رہا ہے. آن دا ٹاپ لیفٹ سائڈ you can see there might be some exclusion on the basis of ethnicity. وہ جو ایک رنگ کا امتیاز ہے اور ایک جس کو نسلی امتیاز آپ رنگ کی بنیاد پہ کہتے ہیں, وہ اس کا میرے خیال میں ایکسکلوژن کا شکار ہے. اسی طرح سے اگر آپ باٹم لیفٹ پہ دیکھتے ہیں تو جو ہمیں نظر آ رہی ہے ڈسکریمنیشن, دیٹ از آن دا بیسس آف جینڈر. جینڈر کی بیسس پہ ہمیں بہت زیادہ سوسائٹی میں ڈسکریمنیشنس دیکھنے میں ملتی ہیں, جو کہ اسکول لیول پہ بھی ہیں, کالج لیول پہ بھی ہیں, امپلائمنٹ لیول پہ بھی ہیں, ادر آل جو بھی ایریاز آف ایکٹیویٹیز ہیں ود ان دا لائف, ان سب میں ہمیں جینڈر ڈسکریمنیشن بھی دیکھنے کو ملتی ہے. باٹم رائٹ پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا, مائٹ بی دا پرسنز آر بلنگ آن دا بیسس آف دا پیرنٹس. دا چائلڈ از ہیونگ ود ہیوی گلاسز اینڈ افریتھی اپیرنس, اور وہ اپیرنس کی بیس پہ تو ہم بہت زیادہ لوگوں کو بلی بھی کرتے ہیں اور ڈسکریمنیٹ بھی کرتے ہیں اور جج بھی کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ آپ نے کیسا لباس پہنا ہوا ہے, آپ کیسے نظر آتے ہیں. یہ سب چیزیں ہمیں ان کو ڈسکریمنیٹ کرنے میں, ایکسکلوڈ کرنے میں ہمیں نظر آتی ہیں. سو وی جسٹ نیڈ ٹو
पाउंडर इन दैट हमें ये सब देखना है और सोचना है, क्योंकि इंक्लूजन को समझने से पहले हमें एक्सक्लूजन को समझना बहुत ज़रूरी है. हम तभी इंक्लूड कर सकेंगे ना जब हम एक्सक्लूजन के पैटर्न्स को थोड़ा सा जान लेंगे कि एक्सक्लूजन हम किन किन बेसिस पे करते हैं. सो दीज आर द रैंडम टाइप्स ऑफ एक्सक्लूजन जो कि हमें आम नज़र आती हैं, और ये तकसीम जो है ये अल्लाह ताला की तरफ से है. यानी आप ये कह लीजिए कि ये जो एक्सक्लूजन की फॉर्म्स हैं यानी नेचुरली हमें नज़र आती हैं कि आप किस रंग से ताल्लुक़ रखते हैं, आपकी जेंडर क्या बना दी गई है, आपको कितनी फ़िज़िकल स्ट्रेंथ दे दी गई है, आपको कितनी जो है फ़िज़िकल एबिलिटी या इंटेलेक्चुअल एबिलिटी दे दी गई है. ये अल्लाह ताला की तरफ से या खुदा ताला की तरफ से जो है वो तमाम सलाहियतें हमें दी जाती हैं. तो दीज आर कॉल्ड रैंडम एक्सक्लूजन्स. बट द मोस्ट डेंजरस फॉर्म ऑफ एक्सक्लूजन इज सिस्टमैटिक एक्सक्लूजन. सिस्टमैटिक एक्सक्लूजन का मतलब ये है कि सिस्टम को आप ऐसा डिज़ाइन कर दें कि वो तमाम लोगों को डिस्क्रिमिनेट करे. फॉर एग्जांपल स्कूल एजुकेशन देखिए, हमारा ये एजुकेशन का जो सिस्टम है वो किस तरह से एक्सक्लूड करता है इन सबको. देखिए ये सारा एजेंडा तो एजुकेशन का है. दिस शुड बी अंडर द अम्ब्रेला ऑफ एजुकेशन. वन मिनिस्ट्री, देयर शुड बी वन मिनिस्ट्री और वन सेक्रेटेरिएट. लेकिन हमारे यहाँ एजुकेशन को किस तरह से डिवाइड किया गया. देयर इज़ अ सेपरेट मिनिस्ट्री फॉर स्पेशल एजुकेशन, देयर इज़ अ सेपरेट मिनिस्ट्री वर्किंग इन पब्लिक सेक्टर फॉर एजुकेशन. रेगुलर स्कूल चिल्ड्रन जिनको आप कहते हैं, देयर इज सेपरेट मिनिस्ट्री फॉर नॉन फॉर्मल एजुकेशन, देयर इज सेपरेट मिनिस्ट्री वर्किंग फॉर वोकेशनल ट्रेनिंग. सो इसका मतलब ये है कि आपने सिस्टम को ऐसा डिज़ाइन किया कि स्पेशल बच्चा जो है वो रेगुलर स्कूल में नहीं जा सकता, रेगुलर स्कूल का बच्चा जो है स्पेशल स्कूल में नहीं जा सकता. अच्छा, फिर यहाँ तक बात नहीं है. ये तो बेसिस पे आप कह लीजिए उसके ऊपर बेसिस पे बनाया गया है, एबिलिटी की बेस के ऊपर डिस्क्रिमिनेशन है. फिर आप देखिए कि आपकी जो डिस्क्रिमिनेशन है सोशो इकोनॉमिक स्टेटस के ऊपर वो कितनी ज़्यादा है. यानी पब्लिक और प्राइवेट सिस्टम तो दो सिस्टम्स अलग हैं ही हैं. लेकिन प्राइवेट सिस्टम में आप देखें, यू हैव डिफरेंट लेवल्स ऑफ स्कूल्स. देयर आर स्ट्रीट स्कूल्स, देयर इज एलीट स्कूल, देयर इज फ्रेंचाइज स्कूल. यानी देयर आर सो मैनी डिस्क्रिमिनेशन प्लेटफॉर्म्स. यानी आपने सिस्टम ऐसा डिज़ाइन किया है. एक तरफ आप एक्सेप्टेंस की बात कर रहे हैं, एक तरफ आप उन पॉलिसीज़ को, उन इंटरनेशनल कमिटमेंट्स को फॉलो करने की बात कर रहे हैं, जो कि मैं अभी आपके साथ शेयर करती हूँ कि ये इंटरनेशनल कमिटमेंट्स कौन सी हैं जो कि बाउंड करती हैं पाकिस्तान को या पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशन को. कॉन्स्टिट्यूशन में तो खैर वी आर वेरी क्लियर ऑन दैट द एजुकेशन इज़ अ मैटर ऑफ राइट. लेकिन अदर देन दैट कि वो एजुकेशन किस तरह से प्रोवाइड की जाए, वो हमें इंटरनेशनल कमिटमेंट्स भी उसके लिए बाउंड कर रही हैं और हमारी पॉलिसीज़ भी उसके ऊपर डिज़ाइन की गई हैं. In despite of that, we are still unable to create a system to implement those policies in a better manner. So what we need to do, we need to bring this exclusion into inclusion. यानी हमने उस exclusion को inclusion के अंदर turn over करना है. It seems very simple here. ये यहाँ पे बहुत simple नज़र आ रहा है, लेकिन actually things are not like this. चीज़ें इस तरह से हैं नहीं जिस तरह से नज़र आती हैं. इसका मतलब है कि we need some extra efforts, we need to bring some changes, we need to revamp the system. हमें बहुत सारा काम करना पड़ेगा और नो डाउट इट्स अ स्लो प्रोसेस. जो ट्रांसफॉर्मेशन होती है और ख़ासतौर पे एजुकेशन में भी ट्रांसफॉर्मेशन होती है, इट्स नॉट लाइक दैट अ क्विक प्रोसेस कि हम जल्दी से एक सिस्टम को चेंज करना चाहें. और फिर जैसे कि हमारा एजुकेशन सिस्टम इट्स अ लार्जेस्ट सिस्टम. यानी आप ये कह लीजिए कि हमारा ये सिस्टम जो है, जो पाकिस्तान के बड़े सिस्टम्स हैं 2-3, उनमें से एक ये सिस्टम है. यानी सेकेंड लार्जेस्ट सिस्टम समझ लीजिए आप कि ये एजुकेशन का, जिसमें कि हज़ारों के लाखों की तादाद में स्कूल्स हैं और करोड़ों की तादाद में स्टूडेंट्स हैं जो हमारे क्लाइंट्स हैं इसके, और लाखों की तादाद में आपके पास टीचर्स भी हैं. सो इट मीन्स के इट्स अ बिग चैलेंज फॉर द सिस्टम एज वेल. लेकिन मैं थोड़ी सी आपके साथ यहाँ पे हिस्ट्री भी शेयर करती चलूँ कि वाई वी नीड इंक्लूसिव एजुकेशन. हमें आखिर ऐसी क्या ज़रूरत महसूस हो गई कि हमें इंक्लूसिव एजुकेशन की तरफ जंप करना पड़ रहा है या हमें सोचना पड़ रहा है. आप लोगों के ट्रेनिंग के हवाले से जो आपका बैच 4 चल रहा है कॉलेज टीचर्स का, इसमें कुछ मतलब टॉपिक्स को शामिल किया गया. देयर आर सो मेनी टॉपिक्स टू डिस्कस, बट कुछ टॉपिक्स को शामिल किया जिसमें ये इंक्लूसिव एजुकेशन भी एक टॉपिक है. सो व्हाई यू नीड दिस टॉपिक टू इंक्लूड इन दैट. एक्चुअली लेट मी शेयर द ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ इट. आप लोगों ने एक कैंपेन थी एजुकेशन फॉर ऑल, उसके बारे में आप जानते होंगे. 2000 में ये सारा सिलसिला शुरू हुआ एजुकेशन फॉर ऑल का, जब यूनिसेफ और यूनेस्को की जो अलाइंड कंट्रीज़ थी उन्होंने इस चीज़ पे गौर किया कि बहुत सारी मल्टीपल एफर्ट्स के बावजूद भी हम तमाम जो बच्चे हैं उनको स्कूलों में नहीं ला पा रहे हैं और स्कूल इनरोलमेंट्स इंक्रीज़ नहीं कर रही हैं. तो हमें कुछ ऐसा सिस्टम डिज़ाइन करना चाहिए, कुछ ऐसी एफ़र्ट्स करनी चाहिए जो कि तमाम बच्चों को स्कूल्स में लेके आए, ताकि मुल्क की मईशियत में और मुल्क की जो तमाम तरक्की है, डेवलपमेंट्स हैं, उसके अंदर उसको शामिल किया जा सके. सो दे
डिज़ाइन फ्यू गोल्स जिनको मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स के नाम से जाना जाता है. 2015 तक इन टारगेट रखा गया इन गोल्स को अचीव करने का, और उसमें जो एजुकेशन का गोल था उसका मकसद रखा गया इनरोलमेंट, मैक्सिमम इनरोलमेंट, बल्कि 100% इनरोलमेंट जो है ना उसको नाम दिया गया कि जो कंट्रीज़ हैं वो 100% इनरोलमेंट को इंश्योर करें. Most of the developed countries, including our neighboring countries, successfully achieved many of their targets. More than 90% they achieved the enrollment rates in their schools. Unfortunately, Pakistan couldn't meet that. There are certain reasons, जिसकी साइड में एक्सप्लेनेशन में भी नहीं जाऊंगी. That's another topic कि वो तमाम reasons क्या हैं जिनकी वजह से पाकिस्तान वो तमाम टारगेट्स अचीव नहीं कर पाया. बट द वर्ल्ड कैनॉट वेट फॉर अस, दुनिया हमारे लिए इंतज़ार नहीं कर पाएगी. सो दे डिज़ाइंड एंड डेवलप्ड न्यू गोल्स जो कि 2015 में सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के नाम से जाने जाते हैं. उन गोल्स को 2015 में डिज़ाइन किया गया और 2030 तक उनका जो टारगेट था वो अचीव करना था. वो 17 गोल्स हैं जिसमें गोल 4 जो है दैट टॉक्स अबाउट द एजुकेशन. अब इस दफ़ा एजुकेशन का जो टारगेट था, देखें प्रीवियसली दे प्लान फॉर 100% एनरोलमेंट इन एजुकेशन. अब चूंकि वो कंट्रीज मैक्सिमम एनरोलमेंट कर चुकी थी तो अब इस दफ़ा उनका टारगेट था क्वालिटी एजुकेशन, यानी क्वालिटी और सस्टेनेबल एजुकेशन. यानी जिन लोगों को उन्होंने शामिल किया उनकी एजुकेशन को इंश्योर करें कि वो क्वालिटी एजुकेशन और उनको सस्टेन कर सकें. अब गोल 4 जो है दैट डिफाइंस द क्वालिटी एजुकेशन. बेसिकली आप यूँ भी कह सकते हैं कि वो क्वालिटी इंडिकेटर्स हैं एजुकेशन के. सो दैट गोल डिफाइंस education as an inclusive education, that it says that education must be inclusive, education must be equitable, education must provide lifelong opportunities to the persons, all the learners. So इसका मतलब है कि एजुकेशन को अगर हम ये समझना चाहें कि हम एक क्वालिटी एजुकेशन सिस्टम अपना डिज़ाइन कर रहे हैं तो उसमें इंक्लूसिव एजुकेशन इज़ वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट पार्ट. यानी आप उनको वो मैक्सिमम हद तक आप उनको अपने सारे सिस्टम में शामिल करें. अब इंक्लूसिव एजुकेशन है क्या, उसको हम आगे चल के देखते हैं. लेकिन उससे पहले मैं आपसे थोड़ा सा स्टेटस ये भी शेयर करूंगी कि आखिर हम इस चीज़ पे फोकस क्यों करें. इस पे फोकस इसलिए करें, इंक्लूसिव एजुकेशन इक्विटेबल और इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ की बात करता है. मतलब वो उसके मुताबिक तमाम बच्चों को, तमाम पर्सनस को एक जैसे स्कूल्स के अंदर और शामिल होना चाहिए और तमाम रेगुलर स्कूल्स हैं उनको एक्सेसिबल होना चाहिए ताकि मैक्सिमम लोगों को इंक्लूड किया जा सके. और ना सिर्फ ये एजुकेशनल इंक्लूजन की बात करता है, अल्टीमेटली ये सोशल इंक्लूजन की बात करता है. एंड द रीज़न बिहाइंड इज़ द मैक्सिमम एनरोलमेंट, मैक्सिमम आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन इन पाकिस्तान. आप सब ज़ाहिर एजुकेशनिस्ट हैं तो एजुकेशन स्टैटिस्टिक्स भी आपको अंदाज़ा होगा. लेट मी शेयर कि पाकिस्तान इस वक्त दुनिया में दूसरे नंबर पे है जिसमें सबसे ज़्यादा बच्चे स्कूलों से बाहर हैं. अब ये 25 मिलियन के करीब बच्चे हैं जो कि स्कूलों से बाहर हैं और ये डाटा हमें पिछले 4-5 साल से मतलब ये सुनने को मिल रहा है. बट द कोविड सिचुएशन हैज़ इंक्रीज्ड इन द नंबर एंड नाउ इट इज़ रिपोर्टेड दैट इट्स अबाउट 27 मिलियन. सो दिस इज़ रियली अनफॉर्चुनेट फॉर अस कि हम बजाय इसके कि हम एनरोलमेंट रेट को इंक्रीज़ कर सकें, लेकिन मल्टीपल जो चीज़ें हैं वो हमें इसकी तरफ लेके जा रही हैं. देयर अदर सम डिज़ास्टर्स, जैसे कि अभी आपने देखा ये जो सारा सैलाब की तबाहकारियाँ हुई इसने भी इस नंबर में इंक्रीज़ किया है. एंड we still have so many challenges to deal in the education. Similarly अगर आप इसका स्टैटिस्टिक्स में पर्सन डिसेबिलिटीज़ का देखें जो कि इंक्लूसिव एजुकेशन का एक मेजर टारगेट है, वो सिर्फ 4 से 5% हैं जो स्कूलों में जाते हैं. 95% चिल्ड्रन डिसेबिलिटीज़ आर आउट ऑफ स्कूल. अगर हम ये स्टैटिस्टिक्स हायर एजुकेशन में देखते हैं तो हायर एजुकेशन में सिर्फ 10%, 9 से 10% जो लोग हैं वो हायर एजुकेशन को एक्सेस कर पाते हैं. फीमेल्स जो हैं वो सिर्फ 6% के करीब हैं जो कि हायर एजुकेशन को एक्सेस करते हैं. तो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन स्टिल देयर. एंड इफ़ वी टॉक अबाउट द पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज़, सो दे आर लेस देन 0.5% हु आर एनरोल्ड इन हायर एजुकेशन. सो इट मीन्स कि हमारे पास अभी स्टिल बहुत ज़्यादा टारगेट है जो कि हमें अचीव करना है. अब मसला ये है कि हम वो तमाम लोग, आप ये चीज़ को अंडरस्टैंड कर लीजिए कि जो लोग तो आ गए हैं हमारी मैक्सिमम एफर्ट्स के साथ वो तो शामिल हैं. जो लोग अभी तक स्कूलों से बाहर हैं आप समझ लीजिए कि वो तमाम ग्रुप्स इंक्लूसिव एजुकेशन का टारगेट है. और हमें बहुत सारी स्टडीज़ बताती हैं, जब हमने देखा है बहुत सारी स्टडीज़ को कि व्हाट आर द मेन रीजंस ऑफ बीइंग आउट ऑफ स्कूल. मेरी जो अपनी रिसर्च स्टडी थी वो उसने ये आइडेंटिफाई किया कि जो बच्चों के स्कूल से बाहर रहने की सबसे बड़ी रीज़न है वो ये है कि हमारे स्कूल्स जो हैं वो इनएक्सेसिबल हैं, ख़ास तौर पर चिल्ड्रन विद डिसेबिलिटीज़ के लिए. हम आम तौर पे ये समझते हैं कि पॉवर्टी जो है वो दिस इज़ अ मेजर रीज़न,
پاورٹی جو تھی وہ ایک میجر ریزن نہیں ہے. جو ٹیکنیکل ریزن ہے وہ یہ ہے کہ اسکولس جو ہیں وہ ایکسیسیبل نہیں ہیں. اسکولز آر ناٹ ریڈی ٹو ایکسیپٹ آل چلڈرن ان دیئر ڈومین. اب دیکھیں ویسے تو پنجاب گورنمنٹ نے کوئی 300 کے قریب جو ہے نا وہ اسکولس ہر تحصیل میں بنائے ہوئے ہیں, لیکن اب تحصیلس کی صورتحال یہ ہے کہ ایک تحصیل میں ایک اسپیشل اسکول ہوگا تو بچہ کیسے مطلب اس تک رسائی حاصل کرے گا. ایک میری ریسرچ اسٹڈی تھی جس میں کہ پہلی دفعہ پاکستان میں ہوم ٹو اسپیشل اسکول کا ڈسٹینس میئر کیا گیا, اور اس میں یہ فائنڈنگس تھیں ہماری کہ میکسیمم جو بچہ ہے آن ایوریج کوئی 12 کلومیٹرز ایک بچہ اسکول کا فاصلہ طے کر رہا ہے. اسپیشل اسکولس کی میں بات کر رہی ہوں, حالانکہ عام اسکول کے لیے ود ان 1 کلومیٹر کے ریڈیس میں عام اسکول جو ہے بچے کی رسائی میں ہوتا ہے, لیکن اسپیشل اسکولس کے لیے بچہ جو ہے وہ 12 کلومیٹرز آن ایوریج ڈسٹینس کور کر رہا ہے, ویئر ایز میکسیمم جو ہے وہ 48 کلومیٹرز بھی فاصلہ طے کر کے آتا ہے. تو آپ دیکھیے کہ اسکول کا جو کتنا میننگ لیس ہو جائے گا. اچھا ہائر ایجوکیشن میں تو اس سے بھی زیادہ جو سچویشن ہے وہ ورسٹ ہے کہ ہائر ایجوکیشن انسٹیٹیوشن تو وہیں ہیں ہی بہت دور, اسی وجہ سے شاید جو ہے وہ انیکسیسیبل ہونے کی وجہ سے, ریڈی نہ ہونے کی وجہ سے وہ تمام جو سہولیات ہیں انہیں نہیں پہنچائی جا سکتی ہیں. سو وائی آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دا اسکولس, ایکچولی چونکہ ہمارے پاس سارے کلائنٹس اسکول سے ہمارے پاس آنے ہوتے ہیں, سو وی نیڈ ٹو الائن دوز سسٹمس ود آر ہائر ایجوکیشن. لیکن جب ہم نے یہ ساری ریسرچز شروع کی, پریویسلی سارا ریسرچ ورک اور ساری توجہ تھی وہ اسکولس میں تھی انکلوسیو ایجوکیشن کی, لیکن جب ہم نے ہائر ایجوکیشن میں یہ کام شروع کیا, مطلب ابھی آپ لوگوں کے کافی بیچز کوئی اراؤنڈ 3-4,000 کے قریب تو آپ کے کالج ٹیچرس کی بھی ٹریننگ ہو چکی ہے اس کے اوپر, لیکن ظاہر اٹس ویری لمیٹیڈ آئی وڈ سے, صرف ایک انٹروڈکشن ہے. لیکن اس میں موقع ملا آپ کے ساتھ انٹریکشن کرنے کا. اس کے علاوہ یونیورسٹیز میں بھی جو ہے ہائر ایجوکیشن کی اسٹڈیز جو ہیں وہ بھی اس ٹائم جا رہی ہیں, اور اس پہ بھی دیکھا جا رہا ہے انکلوسیو ایجوکیشن کو. تو فی الحال تک کی جو میری فائنڈنگس ہیں وہ یہ ہیں کہ اسکول لیول پہ انکلوژن کے جو چیلنجز اور بیریئرز ہیں وہ ڈفرینٹ ہیں, ہائر ایجوکیشن میں تھوڑے سے ڈفرینٹ ہے. اسکول میں جو سب سے بڑا بیریئر آتا تھا وہ ٹیچرس کے ایٹیٹیوڈس کا اور ٹیچرس کی ایکسیپٹنس کا آتا تھا. ہائر ایجوکیشن میں اٹ از ویری پازیٹیو دیٹ ٹیچرز ایٹ ہائر ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس in colleges and universities are ready to accept that, they accept that the education is a matter of right, اور تمام لوگوں کو اس کا پارٹ جو ہے وہ بننا چاہیے. لیکن چیلنج کیا ہے اسکول میں, چونکہ اسپیشل اسکولس ڈیل کر رہے ہیں ڈسیبلٹیز کو, تو وہاں پہ انہوں نے ایک سیپریٹ سسٹم بنایا ہوا ہے کریکولم کا, یعنی اس کو آلٹریشنس کرتے ہیں کچھ, اور اسی طرح سے ان کا جو ایگزامینیشن سسٹم ہے وہ بھی ڈفرینٹ ہے, اسیسمنٹس ڈفرینٹ ہے. لیکن ہائر ایجوکیشن میں جو میجر چیلنج ہے, ایٹیٹیوڈس تو پازیٹیو ہیں, لیکن میجر چیلنج ایٹ ہائر ایجوکیشن یہ ہے کہ دیٹ وی کین ناٹ کمپرومائز دا بیسک اور دا منیمم کرائٹیریا فار ڈگری ایوارڈ. یعنی ہم جو اس کی کوالیفیکیشنس ہیں, جو اس کے کور لرننگ آبجیکٹیوز ہیں, ہم ان کو چینج نہیں کر سکتے. سو وٹ وی نیڈ ٹو ڈو, وہ ہم اس کے سیکنڈ ہاف جو ہے اس میں ہم ڈسکس کریں گے کہ ہمیں کیا گائیڈ لائنس جو ہیں وہ اس میں ان کی پروویژن ہے کہ ہم ان کو اٹینڈ کر سکتے ہیں اور ڈیل کر سکتے ہیں. سو کمنگ بیک آن دا سلائڈس, ایکچولی وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ جب ہم انکلوڈ کرنے کی بات کرتے ہیں تو ہمیں انکلوژن کو انڈرسٹینڈ کر لیں. انکلوسیو ایجوکیشن سے پہلے انکلوژن یا شامل کرنا, کسی کو انکلوڈ کرنا, کسی کو اپنا پارٹ بنانا, وہ کیا ہوتا ہے اور اس کے پرنسپلس کیا ہو سکتے ہیں. آپ سمجھ لیجیے کہ اس کے پرنسپلس ہیں فار دا انکلوژن, کہ انکلوژن جو ہے یہ ایکٹیو پارٹیسپیشن ہونی چاہیے, پرسن کو رسپیکٹیبل فیل کرنا چاہیے, اس کو ایک فیلنگ آف بلانگنگنیس یا سینس آف بلانگنگنیس آنی چاہیے. یعنی ہم جب کسی کو شامل کریں تو اس کو پورے رسپیکٹ, ڈگنیٹی, گریس اینڈ آنر کے ساتھ اس کو وہ چیز پرووائڈ کی جائے, وہ سہولت پرووائڈ کی جائے, وہ انسینٹیو پرووائڈ کیا جائے, اس کو ہم کسی بھی طرح سے ڈسکریمنیٹ نہ کریں. اچھا یہ بات تو ہمارے جو ہے یہ مطلب سارا جو ریسرچز ہیں وہ بتاتی ہیں. پاکستان میں چونکہ ایک بڑا نمبر جو ہے وہ مسلم کمیونٹی کا ہے, اور بینگ مسلمس وی بلیو دیٹ دا نالج پرووائڈیڈ بائی دا اسلام تھرو ریویلڈ نالج اینڈ آر پروفٹس از دا موسٹ ویلڈ نالج. تو اس کے مطابق دیکھیں, اگر ہم اسلام کے قوانین کے مطابق دیکھیں جو اسلام نے ہمیں انکلوژن کے اصول بتائے ہیں وہ بھی ویری سملر ہیں. سب سے پہلے پریجوڈائز ایک ہماری ڈسیبلٹی کے بارے میں ہوتی ہے, مطلب ہمیں یہ بہت کامن سننے کو ملتا ہے کہ والدین کی طرف سے جو لوگ ہوتے ہیں کہ سوسائٹی میں کہ یہ آپ کے اوپر قرض آ گیا ہے, کوئی امتحان آ گیا ہے, کوئی آزمائش آ گئی ہے, اللہ تعالیٰ نے کسی بھی طرح سے اس کو کسی سے بدلہ لینے کے لیے کوئی ایسی صورتحال میں ڈال دیا. تو دیکھیے یہ بہت غلط کانسیپٹ ہے. پھر ایک کانسیپٹ ہم یہ کہنا کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں یہ کمی رکھ دی ہے, اللہ تعالیٰ نے اس سے یہ چیز لے لی ہے, سننے کی صلاحیت لے لی ہے, تو یہ دیکھ بہت اچھا لیتا ہے, اس کو دیکھنے کی صلاحیت سے محروم کر دیا ہے تو اس کی سننے کی صلاحیتیں بہت زیادہ بڑھ گئی ہیں. دیکھیں یہ بھی ہم اس طرح سے بات نہیں کر سکتے ہیں.
اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بہت واضح طور پہ یہ فرمایا کہ میری جو انسان ہے، سب سے پہلے تو انسان کو اشرف المخلوقات کہا، پھر دوسری بات یہ کہی کہ میں نے انسان کو بہترین تخلیق پیدا کیا، بہترین اس کے اوپر پیدا کیا. تو جب اللہ تعالیٰ یہ خود کہتا ہے کہ میں نے انسان کو مکمل طور پہ پیدا کیا، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم وہ جو ڈیفیشنسیز ہم اس کے اندر کریٹ کرتے ہیں وہ ہماری سیلف میڈ ہیں، ہماری پریجوڈائسز ہیں اباؤٹ دیٹ. دیکھیں بڑی سمپل سی چیز ہے، جب ہم ایک چیز پہ ہماری توجہ نہیں رہتی ہے، فار ایگزامپل جب لائٹ چلی جاتی ہے، اندھیرا ہو جاتا ہے، تو ہم آنکھوں سے دیکھنے کی بجائے ہماری توجہ جو ہے ہمارے کانوں پہ چلی جاتی ہے، اور ہم ٹچ سینس کے ذریعے جو ہے موو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اس طرح خدا نخواستہ اگر ہم رائٹ ہینڈرز ہیں، ہم رائٹ ہینڈ یوز کرتے ہیں اور ہمارے رائٹ ہینڈ میں کوئی مسئلہ آ گیا ہے، تو ہم اپنے لیفٹ ہینڈ پہ فوکس کرنا شروع کر دیتے ہیں، ہمارے ایکسپیرینس اور انرجیز اس کے اوپر شفٹ ہو جاتی ہیں. سو اٹ مینس کہ ہم جس کے اوپر بھی، جس اپنی سینس کے اوپر بھی فوکس کریں گے، وہ سینس ہماری اسٹرینتھن ہو جائے گی. تو اٹس جسٹ آل اباؤٹ دیٹ. لیکن ہم اس چیز کو اس اینگل سے دیکھیں کہ کسی میں کوئی کمی ہے، کوئی کوتاہی ہے، اللہ تعالیٰ نے کسی چیز کا اضافہ کر دیا ہے، ایسا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو مکمل انسان بنایا ہے. سو وی نیڈ ٹو ایکسیپٹ دیٹ ایز اٹ از. یعنی وہ ڈائیورسٹی اس کے اندر جس طرح سے رکھی گئی ہے، ہمارا پہلا کام یہ کہ ہم اس ڈائیورسٹی کو ایکسیپٹ کریں. ہم یہ سمجھیں کہ انسان ایک دوسرے سے مختلف ہوتے ہیں. جیسے ہم انسان رویوں میں ایک دوسرے سے مختلف ہو سکتے ہیں، اس طرح ہم انسان شباہت میں، ہم انسان فزیکل ایبلٹیز میں، ہم انسان انٹلیکچوئل ایبلٹیز میں بھی ایک دوسرے سے ساتھ مختلف ہو سکتے ہیں. So let's talk about inclusive education. Inclusive education is basically defined as a learning environment. Learning environment کا مطلب یہ ہے کہ آپ انوائرمنٹ کو ایسا کریٹ کرتے ہیں. آپ انوائرمنٹ، لرننگ انوائرمنٹ، آپ سب ایجوکیشنسٹ ہیں تو آپ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرتے ہوں گے کہ لرننگ انوائرمنٹ کیا ہوتا ہے. لرننگ انوائرمنٹ کا مطلب صرف وہ اسکول کی 4 دیواری یا کالج کی 4 دیواری نہیں ہے، بلکہ اس کے اندر پرووائڈ کی جانے والی تمام اپرچونیٹیز. اٹ مسٹ بی کریکلم، اٹ مسٹ بی انسٹرکشنل اسٹریٹجی، ایگزامینیشن سسٹم، اسپورٹس، کو کریکولر ایکٹیویٹیز، any other activities that you planned for the promotion of academic, professional اور personal development. جو بھی وہ تمام چیزیں آپ اس پروگرام کے اکارڈنگ، اس آرگنائزیشن کے اکارڈنگ پلان کرتے ہیں، وہ تمام لرننگ انوائرمنٹ کا پارٹ ہوتے ہیں. ون تھنگ یہ کلیئر ہوگی. دوسری چیز یہ کہ اس کا ٹارگیٹ گروپ کون ہے انکلوسیو ایجوکیشن کا، یعنی کون سے بچے جو ہم انکلوسیو ایجوکیشن انٹیجیبل ہیں. سو دا آنسر از آل لرنرس. So all learners, irrespective of race, class, color, gender, disability, sexual preferences, learning styles and languages. So کسی بھی طرح سے آپ اس میں امتیاز نہیں کر سکتی ہیں. And again I will quote on the basis of Islamic principles جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخری خطبہ میں فرمایا کہ کسی بھی انسان کو دوسرے انسان پہ امتیاز نہیں حاصل ہے on the basis of رنگ، نسل اور any other ability. ٹھیک ہے. اور اس کا یہ بتایا گیا کہ جو امتیاز کسی کو حاصل ہے وہ صرف تقویٰ کی بنیاد پر حاصل ہے. سو ہم بھی اگر اس اصول کو دیکھتے ہیں، یہی اصول جو ہے وہ انکلوسیو ایجوکیشن کا بھی، یعنی اس کے لیے ہیومن بینگ ہونا اور اس ایج کرائٹیریا کو فالو کرنا اور اس کو فلفل کرنا، دیٹ از انف. اور باقی وہ تمام ٹارگیٹس، یعنی وہ تمام گروپس جو کہ کسی بھی طرح سے اس ایج گروپ میں فال کرتے ہیں، وہ تمام کے تمام انکلوسیو ایجوکیشن کا پارٹ ہیں. آئدر اٹس جینڈر بیسز، جس کو آپ ٹرانسجینڈرس کہہ لیں، چلڈرن آف میڈس کہہ لیں، چائلڈ لیبر کہہ لیں، ہمارے عام گھروں کے بچے کہہ لیں، یعنی تمام بچے ایک جیسے سسٹم میں پڑھیں، تمام بچوں کے لیے ایک جیسی چیزیں موجود ہوں. لیکن ایک جیسی سے مراد یہ نہیں ہے کہ وہ اکویٹیبل ہوں، بلکہ اکویٹیبل ہوں، ایکویٹی کی بنیاد پہ ہوں، یعنی جس کی جو ضرورت ہے اس کے مطابق اس کو اس جگہ پہ وہ سہولت یا وہ پروویژن جو ہے وہ پرووائڈ کی جائے. سو انکلوسیو ایجوکیشن کو انڈرسٹینڈ کرنے سے، جیسے میں نے آپ سے کہا کہ آپ نے انڈرسٹینڈ کرنا ہے